آپ وقار دین مبین، آپ سا آقا کوئی نہیں، آپ سا آقا کوئی نہیں، آپ وقار دین مبین، آپ سا آقا کوئی نہیں، آپ سا آقا کوئی نہیں، آپ کے ہی ہے زیر نگی، چاہے فلک ہو چاہے زمین، چاہے فلک ہو چاہے زمین، محمد مصطفیٰ میرے جو نبیوں کے نبی تیرے، خدا کے قاصدوں میں وہ پیغمبر آخری تیرے، زمانے میں غریبوں کا سہارا بن کے آئے تھے، زمانے میں غریبوں کا سہارا بن کے آئے تھے، وہ مجبوروں کے مظلوموں کے اندر زندگی ٹھہرے، صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے پیروی کی آپ کی، ان سے کہا رب نے، جنہوں نے پیروی کی آپ کی، ان سے کہا رب نے، یہ انعام اطاعت ہے کہ تم سب جنتی ٹھہرے، صلی اللہ علیہ وسلم ہے ان کی زندگی کے روز و شب کا تذکرہ ایسا، ہے ان کی زندگی کے روز و شب کا تذکرہ ایسا، کرے شاہین جب کوئی تو دل میں ایک خوشی ٹھہرے، محمد مصطفیٰ میرے جو نبیوں کے نبی تیرے، خدا کے قاصدوں میں وہ پیغمبر آخری تیرے، صلی اللہ